लेडीज एंड जेंटलमैन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम अहबाब बखैर औफियत होंगे। जैसा कि कल शाम से खबर मिली सबको कि सैफ भाई की तबीयत ठीक नहीं है, वो हॉस्पिटल में एडमिट हैं, तो मैसेजेस और कॉल्स का तांता बंधा हुआ है। अहबाब उनकी खैरियत दरियाफ्त करना चाह रहे हैं। मुझे सैफ भाई को बहुत ज़्यादा कॉल्स आ रही हैं। इस वक्त सैफ भाई हॉस्पिटल में हैं और बहरहाल कल से कदरे बेहतर सूरत हाल है, लेकिन मजीद कोई टेस्ट वेस्ट अभी होने हैं और अकॉर्डिंग टू डॉक्टर्स होपफुली अल्लाह ने चाहा तो शायद हो सकता है कि कल आफ्टरनून या कल शाम तक उनको हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। और दुआओं की दरख्वास्त है कि उनके लिए खसूसी दुआएं कीजिएगा, लेकिन साथ एक और भी दरख्वास्त है। मुझे अंदाजा है महंगाई का क्या आलम है, इस वक्त लोग किस चक्की में पिस रहे हैं, और एक गरीब आदमी, एक आम आदमी, उसके लिए इस वक्त जिंदा रहना, अपने घर को मेंटेन रखना, ये एक बहुत बड़ा टास्क है, बहुत बड़ा टास्क है। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। जिसको देख ले, सिर्फ बी फॉर यू नहीं, इवन के बी फॉर यू से बाहर भी अगर आप देख लें तो इस वक्त अवाम की क्या सूरत हाल है। महंगाई ने कमर तोड़ के रख दी है और हर शख्स मजबूर है, हर शख्स परेशान है। अब इस परेशानी के आलम में होता क्या है, ये जो सेहत के हवाले से हम बात करते हैं ना कि सैफ भाई की सेहत क्यों खराब होती है, जस्ट उनकी जगह पे अपने आप को जरा 2 मिनट के लिए आंखें बंद करें, जरा तसव्वुर करें। आप सैफ भाई हैं, सैफ भाई की जगह अपने आप को रखें कि वो शख्स जिसने हमेशा दिया, जिसके दरवाजे पे गया हुआ कोई शख्स कभी आज दिन तक खाली वापस नहीं आया था, जिसके साथ आप लोगों का बहुत अच्छा पास्ट गुजरा, जिसका एक पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड मौजूद है कि जब तक बैंक अकाउंट्स ओपन थे वो शख्स दे रहा था, मुसलसल दे रहा था। लेकिन जब से बैंक अकाउंट सीज हुए, अब उसके बैंक अकाउंट सीज, उस शख्स की प्रॉपर्टी सीज, हत्ता कि जिस शख्स को अपने इलाज मुआवजे के लिए पैसों के लाले पड़े हुए हों, ऐसे वक्त में उसके अपने ही प्यारे, वो लोग कि जिनके साथ उसका बहुत अच्छा वक्त गुजरा, जब वो अपने दुखड़े उसके सामने रोते हैं, और वो उनके दुखड़े 100% सच होते हैं, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, लोग परेशान हैं। हर शख्स की एक्सपेक्टेशन ये होती है कि भाई चूंकि ये मैं कह रहा हूं, शायद मैं अकेला हूं। अब सपोज कि मैं कहता हूं कि दिन में अगर उस शख्स को 500 बंदा मैसेज कर रहा है, कोई कहता है मेरे वालिद साहब बीमार हैं, कोई कहता है मेरी वालदा बीमार है, कोई कहता है जी मेरी बेगम बीमार है, कोई कहता है जी मेरे बच्चे बीमार है, कोई कहता है मेरा भाई बीमार है, कोई कहता है मेरी सिस्टर बीमार है, किसी की शादी होने वाली है, किसी के बच्चों की शादी होने वाली है। और हर शख्स अगर ये सोचे कि यार मैंने कोई इतने ज्यादा तो नहीं मांग ली है ना, मैंने तो 2 4 5 लाख रुपए ही मांगे हैं, एवरेज अगर लगा लें, मैं कहता हूं 100 बंदा ही अगर रोज की रिक्वेस्ट कर रहा है और अपनी जैनम मजबूरियों की बुनियाद पे रिक्वेस्ट कर रहा है कि प्लीज मेरी कोई हेल्प कर दे, इस वक्त सपोज के एवरेज अगर ₹1,00,000 भी हो और अगर 100 बंदा भी अगर मांग रहा हो और वो देना शुरू कर दे तो ₹1 करोड़ बनता है। सवाल ये पैदा होता है कि करोड़ों को छोड़ दे, इस वक्त उस शख्स के पास लाखों नहीं है, वो कहां से देगा। अब होता क्या है, अब चूंकि लोग तो उसके अपने हैं ना, उससे कोई चीज ढकी छुपी नहीं है कि किसके क्या हालात है। वो शख्स खून के आंसू रोता है, वो परेशान हो जाता है, वो आगे से सिर्फ इतना जवाब देता है कि मैं कलमा पढ़ के कह रहा हूं, मैं आपका एक एक आना की अदायगी कर दूंगा, लेकिन बैंक अकाउंट्स ओपन हो जाए। अब जवाब मिल गया। अब जब ये जवाब मिल गया, लेकिन उसके जवाब में फिर 10 मैसेजेस आ जाएंगे कि नहीं मेरे लिए कुछ करे, मेरे लिए कुछ करे, मेरे लिए कुछ करे। वो क्या जवाब देगा, वो सिर्फ अपना सर पकड़ के बैठ जाएगा। ऐसी सूरत हाल में थोड़ा सा तसव्वुर करें उस शख्स की ज़हनी कैफियत क्या होगी, उसकी फिजिकल कंडीशन क्या होगी, उसकी मेंटल कंडीशन क्या होगी, क्या वो शख्स मजीद बीमार होगा या वो सेहत याब होगा। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा तमाम अहबाब से, जब उस शख्स ने क्लियर कट एक बात कर दी कि इंशाल्लाह जैसे ही बैंक अकाउंट्स खुलेंगे
تو آپ کو اس کے پیسے مل جائیں گے. اب آپ لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے ہی اللہ پاک مہربانی کر رہا ہے نا. اندھے کو بھی سمجھ آ رہا ہے اب جو نیب اصلاحات ہوئی ہیں اس کے بعد اب کیا چیز پیچھے بچی ہے. انشاءاللہ کسی بھی وقت یہ اچھی خبر ہمیں مل سکتی ہے کہ بینک اکاؤنٹس اوپن ہو گئے ہیں, پراپرٹیز انفریز ہو گئی ہیں, سارے مسائل ہی حل ہو جائیں گے. جب تک وہ چیز نہیں ہوتی تو آپشن بی کا آپ کو پتا ہے, جو کہ ہمارا ایک آئیڈیا ہے, اس کے اوپر ورکنگ ہو رہی ہے اور بہت ساری چیزیں فائنلائز ہو چکی ہیں. اس کو ایک فائنل ٹچ دینا ہے. اللہ نے چاہا تو شاید یہ جو آنے والا سمجھ لیں کہ اتوار یا سوموار, ہوپفلی سنڈے یا منڈے تک, اس کے جو خد و خال ہیں, اس کے فیچرز, وہ کیا چیز ہوگی, کیا ہو سکتا ہے, اس کی کیا کوالٹیز ہیں, اس کا آپ کو کیا بینیفٹ ہوگا, اس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کیا ہوں گی, وہ تمام چیزیں ہوپفلی انشاءاللہ اتوار یا سوموار تک ان کو پبلک کیا جائے گا. اور جب آپ اس کو دیکھیں گے, میں یقین سے کہہ سکتا ہوں ایک شخص اگر چسکے لے رہا ہے تو وہ تو ایک الگ چیز ہے, لیکن اگر وہ چسکے نہیں لے رہا, وہ واقعی اگر مجبور ہے تو وہ رب کا شکر ادا کرے گا. میں کہتا ہوں وہ شکرانے کے نوافل ادا کرے گا کہ بغیر ایک پینی انویسٹ کیے, بغیر یہ تلوار لٹکائے سر پہ کہ جی آپ نے نیٹ ورکنگ بھی کرنی ہوگی, بغیر کسی کٹ کٹا کے, بغیر کسی کٹوتی کے, آپ کی ایکٹیویشن فیس, آپ کی کار کمیٹی والے پیسے, ایک آنے ٹکے کا آپ کا لاس نہیں ہے. اور ہر مہینے اگر آپ کو ایک ریزنیبل پروفٹس ملنا شروع ہو جائیں اور آپ کے گھروں کے چولہے جلنا شروع ہو جائیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی پھر اللہ پاک کی طرف سے کوئی مزید رحمت ہو نہیں سکتی. تو ایک وقت تھا, برا وقت تھا, گزر گیا. اب الحمدللہ آپ لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے ہی ایک اچھا وقت آ رہا ہے. خدا را ان دنوں کو اچھے انداز میں گزارے. میں تو حیران ہو جاتا ہوں, ایسے لوگ بھی ہیں کہ جب وہ کہتے ہیں جی ہم تو خودکشی کرنے لگے ہیں, میں حالات سے اتنا ستایا ہوں, میں مجبور ہوں, میرے پیسے دے دیں. جب ان کا ریکارڈ چیک کیا جاتا ہے, اب فار ایگزامپل میں ایک چھوٹی سی آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. ایک بندے نے $700 لگائے ہوئے ہیں, وہ لے چکا ہے $1100, لیکن وہ پھر بھی کہتا ہے میرے پیسے کدو دو گے. کیا کہا جائے ایسے لوگوں کے لیے. تو خدا را تھوڑا سا وہ شخص آپ کے لیے, ان لاکھوں خاندانوں کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اس کی صحت, اس کی زندگی بہت امپورٹنٹ ہے. میں کل سے ڈفرینٹ گروپس میں وائسز سن رہا ہوں, ایون کہ انتہائی شدید مخالفین بھی ان کی صحت اور لمبی زندگی کے لیے دعا کر رہے ہیں. اور یہ خاندانی لوگ ہی ہوتے ہیں کہ جب کو ایون کہ وہ کہتے ہیں نا کہ دشمن مرے تو خوشی نہ کریے, سجنا بھی مر جانا. یہ وہ لوگ ہیں جو خاندانی لوگ ہیں جن کو اس چیز کا احساس ہے, یا وہ خود اس مصیبت میں اگر مبتلا ہوتا ہے تو اس کو دوسرے کی مصیبت کا اندازہ ہوتا ہے. تو لوگ ان کے لیے دعائیں کر رہے ہیں. دعا کریں اللہ پاک ان کو صحت دے, زندگی دے. اور اب انشاءاللہ جو نیب اصلاحات ہوئی ہیں اس کی وجہ سے کوئی بھروسہ نہیں ہے کب کس ٹائم آپ کو ایک گرینڈ گڈ نیوز مل جائے کہ بینک اکاؤنٹس اوپن ہو گئے ہیں, پراپرٹیز انفریز ہو گئی ہیں, آپشن بی بھی ہے. سارے مسائل اب الحمدللہ حل کی طرف جا رہے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو, جب ایک چانس تھا کہ فروری میں صاحب بھائی کی ضمانت ہو جائے گی, تو ہمارے کچھ احباب نے اس وقت وہ روز کی ایک ویڈیو شیئر کرتے تھے یا وائس نوٹ شیئر کرتے تھے, جی ہم مل کے آئے صاحب سے, انشاءاللہ فروری میں صاحب نے باہر آ جانا ہے, یہ سسٹم سٹارٹ ہو جائے گا, یہ فلاں ہوگا, یہ ٹیر ہوگا. تو فروری میں ہی میں نے کہا تھا کہ لیٹ سپوز کہ اگر وہ فروری میں بھی آ گئے تو حالات کو سموتھ ہونے میں ٹائم لگے گا. اور میرا اندازہ یہ ہے کہ کرتے کراتے اگست کا مہینہ ہو سکتا ہے. یہ ایک آئیڈیا تھا, لیکن الحمدللہ بجائے اگست کے اگر جون سے ساری چیزیں سموتھ ہو جائیں اینڈ آن ورڈ ہر گھر میں وہی کھوئی ہوئی خوشیاں, وہ خوشحالیاں واپس آ جائیں, تو کیا یہ رب کا بہت بڑا کرم نہیں ہے؟ اور یہ کرم کس کی وجہ سے؟ یقیناً آپ کی دعاؤں کی وجہ سے.
تو دعا بھی کریں اور کوآپریٹ بھی کریں. پلیز اس شخص کو پریشان نہ کریں اور اس کی زندگی اور اس کی صحت کے لیے دعا کریں. اس طریقے کے میسیجز کر کر کے وہ بیچارہ ہیلپ لیس ہو جاتا ہے، وہ پریشان ہوتا ہے، وہ کہتا ہے یار میں کیا جواب دوں کسی کو. تو پلیز اس کی پریشانیوں میں اضافہ نہ کریں. اگر آپ اس کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے تو یہ یقین رکھ لیں انشاءاللہ وہ شخص آپ کو کبھی مایوس نہیں کرے گا، وہ بھی انشاءاللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ.